नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमारी दुनिया से बचाकर बीमारी मदीना बनाए, और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए, और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे, और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज 27 रमज़ानुल मुबारक और 27वां रोज़ा इतवार का दिन है। आज इतवार के दिन जो मैं आप लोगों को वजीफ़ा बताने लगी हूँ उसको लाजमन कीजिएगा। जिन लोगों ने लैलतुल कद्र यानी कि रात को कुछ भी इबादत नहीं की, या कि किसी मजबूरी की वजह से ना कर सके, किसी वजह से ना कर सके हों, तो वो आज इस वजीफ़े को लाजमन पढ़ लें। और इस वजीफ़े को पढ़ते ही आप जो अल्लाह पाक को अपने ऊपर राज़ी कर लेंगे। ये ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का पावरफुल और बहुत ही मुजर्रब वजीफ़ा है। ये जितने भी आपने ज़िंदगी में वजीफ़े किए होंगे उन सब वजीफ़ों में वज़न में भी सबसे ज़्यादा भारी है, और फजीलत में भी सबसे ज़्यादा भारी है, और ताकत में भी सब वजीफ़ों से भारी और अफजल वजीफ़ा है। ये पहले कलमे का वजीफ़ा है। इसको आज के दिन आप मत छोड़िएगा किसी भी वजह से। अगर आपने पूरे महीने में कुछ नहीं कमाया, रात को लैलतुल कद्र की रात को भी किसी वजह से नहीं कुछ कर सके, नहीं कुछ पढ़ सके, तो आज इस वजीफ़े को लाजमन कर लीजिएगा और अपनी तकदीर को बदलवा लीजिएगा। रब कायनात से अपनी मनपसंद तकदीर लिखवा ले रब कायनात से। इस वजीफ़े को पढ़ते ही इस वजीफ़े को लाजमन पढ़िएगा, इस वजीफ़े को मत छोड़िएगा। जैसे ही आपको वीडियो मिले तो फ़ौरन पढ़ लीजिएगा। अगर फ़ौरन ना पढ़ सके किसी वजह से, तो आप जैसे ही आज के दिन आपको टाइम मिले तो इस वजीफ़े को ज़रूर पढ़िएगा। ये ऐसा वजीफ़ा है कि जैसे ही आप इस वजीफ़े को करेंगे तो आपका घर में इतने पैसे आ जाएंगे, आपको संभालना मुश्किल हो जाएगा। ये गैबी ख़जानों से दौलत लेने के लिए बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा है। ये वजीफ़ा ख़जाने की चाबी है। अगर नहीं आपको यकीन तो इसको आज़मा कर देख लें कि ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है। इस वजीफ़े को आप रब कायनात के गैबी ख़जानों से दौलत लेने के लिए पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। आप अपना घर ख़रीदना चाहते हो तो उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज है, उतरने का कोई सबब नहीं बन रहा, तो उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। आपके पास अच्छी जॉब नहीं, नौकरी नहीं, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। मनपसंद नौकरी के लिए भी इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नहीं या आपकी औलाद ना फरमाना है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में लड़ाई झगड़े परेशानियां रहती हैं, ना चाकी रहती है, आप इस वजीफ़े को उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। कोई बहुत ज़्यादा बीमार है या आप खुद बीमार है उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी शादी नहीं हो रही या आपके बच्चों की शादियां नहीं हो रही उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। मतलब ज़िंदगी में जितने भी मसले, जितनी भी हाजात, मुश्किलें, परेशानियां, सब के लिए इस वजीफ़े को आप पढ़ सकते हैं। मगर वजीफ़ा पढ़ने से पहले आपका यकीन कामिल रब पाक की ज़ात पाक पर होना चाहिए। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता, उसका हमें अजर, उसका फल अच्छा नहीं मिलता। इसलिए अच्छी नीयत रख के, पुख्ता यकीन रख के फिर कीजिएगा कि उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर है और फायाकुन हो जाता है। सिर्फ हमने मेहनत करनी होती है और उसका फल, उसका अजर देना उस ज़ाते पाक पर छोड़ दीजिए। वो कभी भी आपकी मेहनत को अज़ाया नहीं करेगा। आपको इंशाअल्लाह अज़ीज़ उसका अजर अच्छा ही देगा। इंशाअल्लाह आपने
اس وظیفے کو کرنے سے پہلے 5 وقت کی نماز کی بھی پابندی لازمی رکھنی ہے آپ نے، اور ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا اور آگے بھی شیئر کر دیجیے گا تاکہ کسی دوسرے کو ہماری وجہ سے فائدہ پہنچے تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اور جو نئے ہیں اس چینل پر، اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اور جو کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہوں یا کسی کام کے لیے حساب لگوانا چاہتے ہوں یا کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہوں یا قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہوں یا کہ محفل پاک کے لیے بلوانا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہوں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ آپ نے پوری ویڈیو کو سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے، ایسا نہ ہو کہ آپ ویڈیو کو سکپ کر کر کے چھوڑ کے سنیں اور پھر کوئی بات رہ جائے اور پھر آپ وظیفہ کرنے لگے تو آپ سے ٹھیک نہ ہو۔ کسی وظیفے میں نہ تو آپ نے کم کر کے پڑھنا نہ ہی بڑھا کر زیادہ کر کے پڑھنا ہے، اپنی طرف سے کم یا زیادہ کر دیتے ہیں تو بھی وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ اس لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں گی اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ اور اس وظیفے کو آپ کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتی ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، مسجد میں، یونیورسٹی میں، شاپ میں، کہیں پہ بھی بیٹھ کر آپ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ مگر جو وظیفہ پڑھنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ اور سکون کے ساتھ پڑھنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، نہ اٹھنا ہے اور نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ پورا وظیفہ مکمل کرنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، اٹھنا ہے یا فون استعمال کرنا ہے۔ وظیفہ کرنے سے پہلے آپ نے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے اس جگہ کا نام ضرور لکھنا ہے تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ سب سے پہلے جب آپ اس وظیفے کو کسی نماز کے ساتھ بھی پڑھنا چاہے تو پڑھ سکتے ہیں، نماز کے علاوہ پڑھنا چاہیں تو بھی آپ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ باوضو ہو کر آپ نے ایک جگہ پر بیٹھ جانا ہے اور سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا ایک مرتبہ درود پاک پڑھ کے اپنے وظیفے کو شروع کر لے۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے وظیفے کو کرنے لگے ہیں اس کی نیت کر لیں۔ اور سب سے پہلے نمبر پر جو آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ اور جب آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ 11 ٹائم 11 مرتبہ پڑھ لیا تو پھر دوسرے نمبر والا وظیفہ پہلا کلمہ آپ نے شروع کر دینا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ پہلے کلمے کو آپ نے 100 مرتبہ 100 ٹائم پڑھنا ہے، نہ ایک کم پڑھنا ہے نہ ہی ایک زیادہ پڑھنا ہے، پورا 100 کا مطلب 100 ہی آپ نے پڑھنا ہے، 100 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب آپ پہلا کلمہ 100 ٹائم پڑھ لے 100 مرتبہ تو پھر تیسرے نمبر والا وظیفہ آپ نے شروع کر دینا ہے۔ آج کے وظیفے میں ٹوٹل 3 وظیفے 3 عمل آپ نے کرنے اور بالکل دھیان کے ساتھ کرنے ہیں، تعداد میں کمی بیشی نہیں ہونی چاہیے۔ جس تعداد میں میں آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں اسی طرح آپ نے پڑھنا ہے۔ تیسرے نمبر والا پھر وظیفہ شروع کر دینا ہے، وہ ہے 2 رب کائنات کے اسموں کو ملا کر پڑھیں گے تو ایک گنے جائے گا، جیسے یا رزاقو یا غنیو، ایک ہو گیا یا رزاقو یا غنیو، 2 ہو گیا یا رزاقو یا غنیو۔ اس کو آپ نے اسی طرح یا رزاقو یا غنیو، یا رزاقو یا غنیو، یا رزاقو یا غنیو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے 1 مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے بعد آپ نے پہلے نمبر والا وظیفہ لا حول ولا قوت الا باللہ، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھا۔ پھر دوسرے نمبر والا وظیفہ پہلا کلمہ لا الہ
الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ اس کو آپ نے 100 مرتبہ 100 ٹائم پڑھا۔ پھر تیسرے نمبر والا وظیفہ یا رزاقو یا غنیو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھا۔ پھر وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ اب درود پاک پڑھ لیا تو پھر آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا، اور اب آپ چاہیں تو سجدے کی حالت میں اس دعا کو کریں، یا کہ دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر کے سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے۔ سجدے میں کرے تو زیادہ مزہ آئے گا، اور اگر ویسے بھی پڑھنا ہے دعا کرنی ہے تو پھر دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے آپ دعا کریں۔ پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا کرنی ہے، پھر اس کے بعد جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجیے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقے، اس پیارے پیارے ماہ مبارک کے صدقے، اس آخری عشرے کے صدقے، ان پاک راتوں کے صدقے، آج کے 27ویں روزے کے صدقے، آپ کی تمام نیک و جائز حاجات کو رب کائنات اپنی بلند بارگاہ میں قبول و منظور عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔